السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. دوستو پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب دنیا کے اندر تشریف لائے, جب مبعوث کیے گئے, اس وقت دنیا کے حالات کیا تھے اور دنیا کیسی کیسی پریشانیوں میں مبتلا تھی, کیسی کیسی مصیبتیں جھیل رہی تھی. جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے تو ان کی شروع کی زندگی کیسی گزری, ان سب بات پچھلی ویڈیو میں ہم نے آپ کو بتایا تھا. آئیے اس ویڈیو میں آپ کو بتاتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکہ والوں سے پریشان ہو کر سب سے پہلے کہاں تشریف لے گئے تھے, اور وہاں کے لوگوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیسا سلوک کیا تھا. آئیے ویڈیو کی شروعات کرتے ہیں. ویڈیو کو شروع کرنے سے پہلے بس آپ سے ایک گزارش ہے کہ اس ویڈیو کو پورا ضرور سنیں, انشاءاللہ آپ کو دین کی بہت ساری نئی باتیں معلوم ہوگی, اور یہ معلوم ہوگی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دین کے خاطر کیسی کیسی پریشانیاں برداشت کی ہے. آئیے شروع کرتے ہیں. حضرت ابو طالب اور حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑا سہارا تھا, لیکن نبوت یعنی پیغمبری کے 10ویں سال ان کا انتقال ہو گیا. اب قریش کو کھیل کھیلنے کا موقع مل گیا اور انہوں نے پہلے سے بہت زیادہ ستانا اور تنگ کرنا شروع کر دیا. مکہ کی یہ حالت دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم طائف تشریف لے گئے کہ شاید وہاں کے لوگ اللہ کا پیغام سنیں, لیکن طائف کے لوگ مکہ والوں سے بھی بڑھ کر نکلے, پتھر پھینک پھینک کر اتنا مارا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم لہو لہان ہو گئے. جب تھک کر بیٹھ جاتے تو یہ بدمعاش آ کر زبردستی اٹھاتے اور پھر پتھر برسانے شروع کر دیتے. بڑے مشکلوں سے بچ کر کسی طرح صلی اللہ علیہ وسلم مکہ واپس آ گئے. یہاں مخالفت کا وہی رنگ تھا بلکہ کچھ پہلے سے بھی زیادہ بڑھ گئی تھی. یہ حال دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عرب کے دوسرے قبیلوں کو اپنا پیغام سنانا چاہا. اس کے لیے حج کا زمانہ سب سے بہتر تھا. چنانچہ جب لوگ جمع ہو جاتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس جاتے اور انہیں اسلام کی طرف بلاتے. خدا کا کرنا ایسا ہوا کہ قریش کی مخالفت کے باوجود کچھ لوگ اسلام لے آئے. سب سے پہلے مدینہ کے 6 آدمی مسلمان ہوئے اور دوسرے سال 12 آدمی آئے اور مسلمان ہو کر واپس گئے. اب مدینہ میں نہایت تیزی سے اسلام پھیلنے لگا. اگلے سال 73 مرد اور 2 عورتیں ایمان لائیں. انہوں نے اس کا بھی وعدہ کیا کہ اگر آپ مدینہ تشریف لے چلیں تو ہم لوگ آپ کی ہر طرح سے مدد کریں گے. قریش کو یہ معلوم ہوا تو ان کے غصہ کی کوئی انتہا نہ رہی. انہوں نے ایک جلسہ کیا اور سوچنا شروع کیا کہ اب کیا جائے. آخر سب نے مل کر طے کیا کہ اب معاملہ حد سے گزر چکا ہے, اور سوائے اس کے کہ اور کوئی تدبیر نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کر دیا جائے. اور ایک شب کو بڑے بڑے قریش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے کے لیے آپ کا گھر گھیر لیا, لیکن اللہ تعالیٰ کو آپ کو بچانا اور اپنے دین کو پھیلانا منظور تھا. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی کی, یہ دشمن آپ کے گھر کو گھیر لیے ہیں. چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جب وحی آئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے بستر پر لٹا دیا اور چپکے سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے یہاں تشریف لائے.
انہوں نے سواری اور زاد راہ کا انتظام کیا اور دونوں مدینہ کی طرف روانہ ہو گئے، لیکن قریش آپ کی تلاش میں تھے اور آپ کی گرفتاری کے لیے انعام مقرر تھا، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے قریب ہی غار ثور میں چھپ گئے۔ تین دن کے بعد جب ذرا اطمینان ہوا تو آپ وہاں سے مدینہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ پہلے قبا میں چند دن ٹھہرے، یہاں ایک مسجد بنائی جس کا نام مسجد قبا ہے، یہ اسلام کی پہلی مسجد ہے۔ اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لے گئے اور وہاں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان میں ٹھہرے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کی خوشی میں مدینے میں بڑے بڑے چہل پہل پیدا ہو گئی، عورتیں اور بچے تک زیارت کے لیے گھروں سے نکل آئیں اور خوشی میں یہ شعر گاتے پھرتے تھے، طلع البدر علینا من ثنیات الوداع، وداع پہاڑ کی گھاٹیوں سے چودہویں کا چاند نکل آیا، وجب الشکر علینا ما دعا للہ دعا، جس کا مطلب ہے کہ ہم پر خدا کا شکر واجب ہے جب دعا مانگنے والے خدا سے دعا مانگے۔ اس کے بعد ایوہ المبعوث فینا جئت بالامر المتاع، جس کا مطلب ہے ہم اے ہم میں آنے والے آپ ماننے کے لائق چیز لے کر آئے ہیں۔ کچھ دن کے بعد اور بھی مسلمان مکہ سے آ گئے اور امن سے رہنے لگے۔ یہ اس وقت کے حالات تھے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسی کیسی پریشانیاں جھیلی۔ انشاءاللہ آپ کو اگلی ویڈیو میں یہ بتائیں گے کہ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ شریف میں امن و امان سے رہنے لگے تو دشمنان اسلام نے آپ کے ساتھ کون کون سی سازشیں رچی اور کیسا سلوک کیا، اس کے بعد کون سی لڑائی ہوئی، وہ سب سے پہلی لڑائی وہ کون سی ہے جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ پیش آئی تھی، یہ سب باتیں آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے۔ میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اور بہت کچھ نئی باتیں معلوم ہوئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں میں رشتہ داروں میں ضرور شیئر کریں۔ اگر ہمارے چینل پہ پہلی بار آئے ہیں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں آپ سے دوسری ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔